الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعدا ولا أمة بعد أمته ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعته صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للإهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال تعالى في مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال تعالى في مقام آخر قل يا قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين صدق الله العظيم توغني أزهر دعاء من فقير توغني أزهر دعاء من فقير روز محشر عذر هاي من قزير گر حسابم را تو بینی ناگزیر گر حساب آمرا تو بینی نا گزیر از نگاہ مصطفیٰ فنہا بگیر
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی واجب التکریم میزبان مکرم انجمن تبلیغ قرآن و سنت کے سیکرٹری جنرل اور آج کی اس خوبصورت بارونق باوقار اور روحانی تقریب کے روح رواں حضرت مولانا حسین احمد مدنی صاحب دامت برکاتہ، میں دل کی گہرائیوں سے انہیں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ اللہ نے یہ سعادت ان کے دامن میں ڈالی کہ کائنات کے سب سے بڑے انسان کی سیرت پر یہ مجلس انہوں نے سجائی. آج 29 نومبر 2017 بمطابق ربیع الاول کی 11ویں شب 1439 ہجری ہم یہاں گھنٹہ گھر چوک پشاور میں سیرت محمد الرسول اللہ، کوئی زبان خالی نہ، محمد الرسول اللہ میں جمع ہے. رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. ایک عیسائی صحافی نے دنیا کے مشاہیر اور انسانیت کے محسنوں کی فہرست جمع کی. اس نے کہا کہ بہت سے لوگ میری فہرست میں تھے اور میں یہ سوچ رہا تھا کہ ان میں کتاب شروع کرتے ہوئے پہلا نمبر، پہلا تذکرہ کس کا کروں. زہد عیسیٰ بھی میرے سامنے تھا، جلال کلیم بھی، حسن یوسف بھی پیش نظر تھا، لہن داؤد بھی، حکمت لقمان بھی تھی، عدل نوشیروان بھی، رستم و سہراب بھی بہادر بنے کھڑے تھے اور سکندر کی فتوحات بھی. لیکن ان ساروں کی زندگی پڑھتے پڑھتے میرے ضمیر نے مجھے ٹھہرا دیا محمد کی شفقت پر، محمد کی رحمت پر. تو میرے ضمیر نے کہا کہ انصاف تھا وہ عیسائی، انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ انہیں پہلا نمبر دیا جانا چاہیے. ضمیر نے جب رسول کی، مسلمانوں کے پیغمبر کی سیرت کو پڑھا تو دو واقعے ایسے میرے سامنے آئے کہ جس نے مجھے اشک بار بھی کیا اور مجھے یہ فیصلہ لینے پر مجبور کیا باوجود عیسائی ہونے کے کہ اولیت کا حق عبداللہ کے یتیم کو ہے. پہلا واقعہ آج کی گفتگو میں عرض کروں گا، چونکہ میری خواہش یہ ہے کہ 29 میں ہی بیان ختم ہو جائے، 29 نومبر میں 30 میں نہ جاؤں. سنگ باری کا نشانہ بننے کے بعد پنڈلیوں سے لہو بہ بہ کر
چمڑے کے بنے ہوئے نعلین میں جمع ہو گیا. اور ظالموں نے اس قدر پتھر مارے, آوازیں کسے اور گالیاں دی اور ہوٹنگ کی, کائنات کے اس سب سے بڑے انسان کی کہ جو جب زمین پر چلتا ہے اس زمین کے حصے کی قسمیں عرش برین پہ کھائی جاتی ہیں. طائف کے اوباشوں سے بچ کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں تشریف لائے کھجوروں کے نخلستان میں, اور ایک موٹی سی کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر اور سہارا لے کر بیٹھ گئے. پشاور کے دوستوں, آپ کے رفیق سفر جو اس سفر میں آپ کے ساتھ تھے حضرت زید, فرماتے ہیں کہ مجھے میرے آقا نے حکم دیا, زید لہو بہ بہ کر جوتوں میں جمع ہو گیا اور وہ لہو خشک ہو کے چمڑے کے جوتے میرے پاؤں کے تلووں سے چپک گئے اور پاؤں بھی زخمی ہیں. کہیں سے پانی ڈھونڈ کے لاؤ اور میرے پاؤں پہ ڈالو تاکہ جمع ہوا خون بہ جائے اور جوتے پائے اقدس سے علیحدہ ہو جائیں. ابھی حضرت مولانا کہہ رہے تھے کہ دین آسانی سے نہیں پہنچا ہوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کے پسینے کی ایک بوند پوری کائنات سے قیمتی ہے, جس کے پسینے کی ایک بوند پوری کائنات سے قیمتی ہے, اس کا لہو بہایا گیا ہے اس راستے پر. حضرت زید پانی لائے ہیں, پائے اقدس پہ ڈالا اور روتے ہوئے عرض کی, اللہ کے رسول بدبختوں کے لیے دعا کیجیے. رحمت عالم نے حضرت زید کے کندھے پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور فرمایا, زید میں لعان بنا کر طعان بنا کر نہیں بھیجا گیا, میں بد دعائیں دینے والا بنا کے نہیں بھیجا گیا, میں تو رحمت بنا کے بھیجا گیا ہوں, میں عالمین کے لیے رحمت ہوں, بد دعا تو نہیں کروں گا. آج اس دردناک مرحلے پر بد دعا نہیں دوں گا, ہاں اپنے رب سے باتیں ضرور کروں گا, کچھ کہنا ہے اور وہ باتیں بھی میں اپنے لفظوں میں اور اپنی زبان میں نہیں کروں گا, وہ باتیں میں اس کے کلام سے اسی سے کروں گا. اس زخمی حالت میں رحمت عالم کی زبان پر قرآن آیا, آپ نے پڑھنا شروع کیا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما
يشركون هو الله الخالق البارئ المصفر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض ضرب العزيز الحكيم وہ میرا معبود جس کے سوا کوئی مسجود نہیں کوئی معبود نہیں کوئی مشکل کشا نہیں کوئی حاجت روا نہیں وہ رحمان ہے رحیم ہے اگر وہ رحمان ہے رحیم ہے اس کی صفت رحمان ہے رحیم ہے پکڑ نہیں کرتا تو میں بھی تو رحمت للعالمین ہوں ترجمہ مکھی پہ مکھی نہیں مار رہی مفہوم بتاؤں گا اس کیفیت میں جو رحمت عالم کی زبان پہ یہ آیا تھا هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشهادة هو الرحمن الرحيم وہ رحمان ہے رحیم ہے اپنوں کو بھی دیتا ہے خیروں کو بھی دیتا ہے شاہ جی کہا اپنوں کو بھی دیتا ہے خیروں کو بھی دیتا ہے کرتا رزق اگر اپنے خلیل کو دیتا ہے تو بند نمرود کا بھی نہیں کرتا رزق اگر اپنے محمد کو دیتا ہے بند ابو جہل کا بھی نہیں کرتا سنگواری کرنے والوں کا بھی نہیں کرتا للعالمین زید انہوں نے پتھر مارے انہوں نے لہولوان کیا وہ کرتے رہے مکہ والے بھی کرتے رہے میرے لبوں پہ ان کے لیے بد دعا نہیں آئے گی میں کہوں گا اے میرے رب یہ مجھے جانتے نہیں اور اگلی آیت هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون فامر مبود جو ملک ہے قدوس ہے عزیز ہے جبار ہے متکبر ہے جو مومن ہے مہمن ہے سلام ہے جو سبحان ہے توجہ کیجیے گا جو سبحان ہے اللہ الخالق البارئ المصفر له الاسماء الحسنى له الاسماء الحسنى له الاسماء الحسنى اتنی خوبصورت صفات والا اتنی
حد جتنا ستایا جاؤں کم ہے اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المؤمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون پشاور کے دوستو کھجوروں کے اس جھنڈ میں محمد عربی کی درد بھری تلاوت جاری ہے. آپ جانتے ہیں پھر کیا ہوا جانتے ہیں پھر کیا ہوا بتاتا ہوں. رب العالمین نے فرمایا صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن جنوں کی ایک جماعت جو حق کی تلاش میں تھی یہودیوں سے توریت سن کے آئی مطمئن نہ ہوئے عیسائیوں سے انجیل سن کے آئے مطمئن نہ ہوئے اس لیے کہ یہودی توریت میں تحریف کر کے کہہ رہے تھے قالت الیہود عزیر ابن اللہ عیسائی انجیل میں تحریف کر کے کہہ رہے تھے قالت المسیح ابن اللہ فرمایا صرفنا الیکا صرفنا الیکا تم نے یہودیوں سے توریت سنی عیسائیوں سے انجیل سنی اب ذرا میرے زخمی محمد سے میرا قرآن بھی سن لو اب میرے زخمی محمد سے میرا قرآن بھی سنو. کہہ رہے تھے ابن اللہ ابن اللہ ابن اللہ اور محمد کہہ رہے تھے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون قرآن کریم نے بتایا حاضر ہوئے ہو رحمت عالم کی زبان سے قرآن سن رہے تھے آپس میں ایک دوسرے کو کہنے لگے انصتوا فلما حضروه قالوا انصتوا. جب قرآن پڑھا جائے خاموش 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 انصتوا اور قرآن تو صاحب قرآن پڑھ رہا تھا خاموش ہو جاؤ یہ سنو کیا کہہ رہے ہیں رحمت عالم کی زبان پر آیات توحید وہ شرک سے غیر مطمئن ہو کے آئے تھے اور رحمت عالم کی زبان پہ پھر توحید مچل رہا تھا اور وہ باہم کہنے لگے کہ خاموش یہ کیا کہہ رہی ہے. تلاوت ختم ہوئی قوم کی طرف پلٹے قرآن کہتا ہے استمع نفر من الجن اوحی الی ان استمع نفر من الجن فقالوا تبصرہ کیا جب لوٹے نا واپس اپنی قوم جنوں کی طرف تو واپس جا کے تلاوت پر تبصرہ کر سکتے استمع نفر من الجن فقالوا
روان إنا سمعنا قرآنا عجبا ہم نے کھجوروں کے جھنڈ میں زخمی حالت میں بہتے ہوئے خون کے ساتھ ایک کلام سنا ہے زبان بھی عجیب ہے انا سمعنا قرآنا عجبا قرآن بھی عجیب تھا وہ پڑھنے والا انسان بھی عجیب تھا قرآن بھی عجیب صاحب قرآن بھی عجیب انا سمعنا قرآنا عجبا اتنا عجیب کلام اتنا عجیب صاحب کلام اتنا عجیب کلام اور اتنا حسین کلیم کلیم ہم نے اس کو دیکھا تو دیکھتے رہ گئے وہ ایسے حسین چہرے والا تھا کہ یوں لگتا تھا کہ اس کا چہرہ نہیں طلوع صبح کا منظر ہے ہم نے اس کی زلفوں کو دیکھا تو یوں محسوس ہوا کہ راتیں بھی یہاں بھیک مانگتی ہوں گی سیاہیوں کی ہوا کہ رب نے اس کے منہ میں ستارے جڑ دیے ہوں ہم نے اس کے بدن کی مہک کو سونگا تو یوں محسوس ہوا کہ اسی کے صدقے گلشن مہکائے گئے ہم نے اس کو دیکھا تو ساری کائنات کا جمال اس کی صورت میں ساری کائنات کا کمال اس کی سیرت میں نظر آیا کہ سارے نبیوں کے کمال اس کی سیرت میں جمع کر دیے گئے ہم نے جب اس نبی کو دیکھا تو ہم نے یہ اس کا کلام سنا اس کی عظمتوں کو دیکھا تو یہ پایا کہ یہ وہ محبوب ہے یہ وہ محبوب ہے جس کی لباس کی ادائیں آیات بنائی گئی رب العالمین نے فرمایا والضحیٰ مشرکین اپنے سوالوں کے جواب کا انتظار کر رہے تھے رحمت عالم کہتے جاتے تھے آج نہیں کل جواب دوں گا پھر کل آ جاتی رحمت عالم پھر کہتے تھے کل جواب دوں گا مکہ کے معاشرے میں ابو جہل نے طرز کے تیر چلائے محمد سے اس کا خدا روٹ گیا رحمت عالم رو پڑے رب ان محمد قد ودعه ربه محمد سے اس کے خدا کا تعلق ٹوٹ گیا محمد سے اس کے خدا کا رابطہ چھوٹ گیا میرے رب راہ وفا میں ہر تانا سن سکتا ہوں لیکن تیرا ناراض ہو جانا برداشت نہیں رب العالمین نے اپنے محبوب کو جب اشک بار دیکھا اپنے محبوب کو حزین اپنے محبوب کو غمگین دیکھا فرمایا والضحیٰ واللیل اذا سجا سورج دو ترجمے اس کے والضحیٰ واللیل دو ترجمے منا رہا ہے وہ اپنے محبوب کو اپنے آنسو بہاتے ہوئے محبوب کو سورج کی جوانی کی قسم والضحیٰ والضحیٰ مشرق
سے ابھرتے ہوئے سورج کی جوانی کی قسم، واللیل اذا سجا پوری کائنات پہ چھا جانے والے رات کے اندھیرے کی قسم، یہ تو ہے تفسیر ترجمہ، سیدھا ترجمہ، والضحا واللیل مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کی تابانیوں کی قسم، پوری کائنات ترجمہ بھی ہے جو امام العاشقین صاحب بیان القرآن شاہ اشرف علی تھانوی نے کیا، حضرت تھانوی فرماتے ہیں والضحا واللیل اذا سجا، میرے محبوب تیری چمکتی ہوئی عشق ثانی کی قسم، جس کے سامنے سورج بھی کرنوں کی بھیک مانگتا ہے، سنہا تیرے چہرے تیرے جیسے حسین چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا تیری سیاہ زلفوں کی قسم، جس کے سامنے رات بھی سواری نظر آتی ہے، رات بھی گدا گر نظر آتی ہے، رات بھی بھکاری نظر آتی ہے، میرے محبوب میرے محبوب دن کے اجالوں کی رات کی تاریکیوں کی قسم، سیدھا ترجمہ عاشقانہ ترجمہ، میرے محبوب تیرے حسن بے تحاشا کی قسم، بھلا تیرے جیسے محبوب بھی کوئی چھوڑ سکتا ہے، تیرے جیسے محبوب بھی چھوڑ سکتا ہوں، ما ودعا کا رب کا وما خلا، ما ودعا تجھے نہیں چھوڑا میرے محبوب، تیرا بھی میرا رابطہ نہیں ٹوٹا، میں میرے محبوب وللآخرۃ خیر لک من الاولی، زمانہ جوں جوں گزرتا جائے گا تیرا رتبہ بڑھتا جائے گا، جواب دیتی سکون نازل ہوتا ہے، وللآخرت خیر لک من الاولی، میں یقین دلاتا ہوں میرے محبوب زمانہ جوں جوں بیتے گا تیری شان بلند ہوتی جائے گی، ولسوف یعطی ولسوف یعطی کا رب کا فتر، تیرا دامن اور بھرنا ہے تجھے اور دینا ہے اتنا دینا ہے، تیرے حاصل حسد میں چل جائیں گے بھول جائیں گے، لیکن میں تیرا نام اونچا کرتا رہوں گا اونچا کرتا رہوں گا، میں نے پہلے بھی نہیں کیا کیا دلیل دی قرآن، کیا میں نے پہلے بھی تیرا ساتھ نہ دیا میرے محبوب، الم یجد کا یتیم فآوا وجد ضالا فهدى وجد عائلا فأغنى، میرے محبوب جب تو دنیا میں آیا تو یتیم تھا، یاد کیجئے وہ وقت جب تیری ماں آمنہ مغموم تھی معزوم تھی، تو پیدا ہوا تھا وہ شوہر کو یاد کر رہی تھی، پھر میں نے یہ منظر دکھایا پھر میں نے یہ منظر دکھایا، سیدہ فرماتی ہے جس شب رحمت عالم نے میرے ذہن میں قدم رکھا، میری بے بسی کا عالم یہ تھا کہ چراغ میں ڈالنے کے لیے تیل نہ تھا، پھر میرا محبوب لخت جگر آیا میرے ذہن میں قدم رکھا، ولادت با سعادت ہوئی اتنی روشنی ہوئی کہ پھر چراغوں کی ضرورت نہ رہی، چراغوں کی ضرورت نہ رہی، اتنی روشنی ہوئی کہ میں نے روشنی میں کیسر کے محلات دیکھے کسرا کے محلات دیکھے، میں نے اس روشنی میں یہ دیکھا کہ چودہ طبق گر گئے
کے مجھے اشارہ ہوا آج وہ آ رہا ہے جو مظلوموں کو سر بلند کرے گا ظالموں کو سر نگوں کرے گا الم یجد کا یتیم انسان یتیم کو ضرورت ہوگی چاند تاروں کو کھلونے بنا دیں گے یہ اشارہ دے گا تو چاند ٹکڑے ہوگا یہ مٹھی کی طرف انگلی کرے گا تو بند کنکر بولیں گے ام محمد کی بکری پہ ہاتھ پھیرے گا شیراور ہوگی یہ تیری اونٹنی پہ بیٹھے گا حلیمہ کی تو وہ برطرف کار ہوگی الم یجد کا یتیم انشاء سرگردان پایا تو ہم نے ہی تیری رہنمائی کی تیرا ساتھ دیا محترم سامعین حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی سنگواری کے بعد نخلستان میں کھجور کے تنے سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں اور آپ کی زبان پر مچلنے والی آیات توحید سن کر جنوں کی ایک جماعت کو رب العالمین نے ہدایت عطا فرمائی رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب اگر انسان آپ کی نہیں سنتے تو نہ سنے تیری سننے کے لیے اور تیری ماننے کے لیے ہم نے جنات کو بھی مسخر کر دیا اس واقعہ میں یہ پہلو جو ہمیں ملا جو سبق ملا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جسے رب العالمین نے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کا ٹائٹل ادا کیا رحمتا للعالمین کا عنوان دیا رحمتا للعالمین کا لقب اور خطاب دیا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ وصف ہے جو آپ کو پوری امت کے لیے استاد معلم اور شفیق بناتی ہے نبی الاول ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ اس نبی رحمت کی سیرت پر چلتے ہوئے ہم آپس کی نفرتیں اور تعصبات دور کر کے ایک دوسرے کے لیے پیار پیدا کریں گنجائش پیدا کریں اتنا مت سخت بنے کہ ٹوٹ جائیں پوری قوم ٹوٹ جائے آپ پہلے بہت ٹوٹ چکے ہیں مزید ٹوٹنے کی گنجائش نہیں ہے ربیع الاول کا پہلا سبق محبت کا سبق ہے رحمت عالم کی سیرت کا پہلا سبق الفت کا سبق ہے اور ایک سبق سیرت کا یہ ہے کہ سودی اکاؤنٹ چھوڑ دیجیے سودی کاروبار سودی لین دین چھوڑ دیجیے کہ اللہ کے رسول نے اس کو اپنے خلاف اور اللہ کے خلاف اعلان جنگ قرار دیا ہے بہنوں کو وراثت میں حصہ دیجیے ملاوٹ کرنا چھوڑ دیجیے رشوت لینا اور دینا چھوڑ دیجیے رزق حرام چھوڑ دیجیے دھوکہ دہی چھوڑ دیجیے اگر یہ سارے کام نہیں چھوڑتے اور پھر بھی آپ کو عاشق ہونے پر اصرار ہے کہ میں بہت بڑا عاشق رسول ہوں تو پھر رب العالمین کی یہ تنبیہ ہمارے سامنے ہے کہ قبر مقتم عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون اللہ کے غضب کو چھیڑنے والی یہ بات ہے کہ تم زبان سے وہ دعوے کرو عملاً جس پہ پورے نہیں اترتے رب العالمین ہم سب کو سیرت رسول اور اسوہ رسول سے عملی نسبت نصیب فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین جزاک اللہ
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله العالمين يا ربي لكل شبم سیرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس منعقد کی گئی، اس کا انتظام کرنے والے، اہتمام کرنے والے سب کی کوششوں کو قبول فرما. حضرت مولانا حسین احمد صاحب مدنی نے جو اس سلسلے میں دن رات کاوشیں کی ہیں، یا اللہ ان کو اس کا اجر عطا فرما، جزائے خیر عطا فرما، اور ان کے رفقا اور ان کے معاونین، یہ اکیلے نہیں پوری ماشاءاللہ جماعت ہے، انجمن تبلیغ قرآن و سنت، یا الہی اسے دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما. ہم میں جتنے لوگ حاجت مند ہیں سب کی حاجات کو پورا فرما، تمام مشکل زدہ لوگوں کی مشکلوں کو آسان فرما. الہ العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کو رزق حلال نصیب فرما. ہم میں جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما. ہمارے دوست بھائی محمد عمران صاحب یہاں پر وہ کچھ مسائل کا، پریشانیوں کا شکار ہے، سارے مجمع سے دعا کی درخواست کر رہی ہیں، یا الہی ان پر اپنا رحم فرما، کرم فرما. ہم نے جتنے لوگ، ہمارے جتنے متعلقین عزیز و اقارب اس دنیا سے رخصت ہو چکے، سب کی مغفرت فرما. الہ العالمین تمام عالم اسلام کو اتفاق و اتحاد نصیب فرما. آمین. مزید دشمن کا آلہ کار بننے سے ہمیں بچا، مزید تقسیموں سے، نفرتوں سے، تعصبوں سے ہمیں محفوظ فرما. یا الہی ہمیں یک جسم، یک رنگ، یک جان بنا، ہمیں متحد اور متفق فرما. الہی ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے پیار، الفت اور محبت جو سیرت کا سبق بھی ہے، یہ پیدا فرما. ہماری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.